كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيث ما كنت رواه الترمذي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم رب زدني علما امين صدر محترم ناظم جلسہ طرف و اکناف سے آئے ہوئے انتہائی معزز سامعین کرام آپ کی جہان آباد میں عام خطاب کے لیے پہلی بار آنے کا موقع ملا. میں شکر گزار ہوں سب سے پہلے اللہ کا کہ اس اللہ نے مجھے اس لائق بنایا کہ میں آپ کے بیچ میں اللہ کی باتیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں آپ تک پہنچا سکوں, اور ساتھ ساتھ میں شکریہ ادا کرتا ہوں جناب فاروق اعظم صاحب کا بھی کہ انہوں نے مجھے آپ کے پاس پیش کیا, اور میرا خطاب کہیں اور تھا اور وہاں سے انہوں نے کینسل کرا کر کے کسی اور کو وہاں پہ انہوں نے بھیجا اور مجھے آپ کے بیچ میں روبرو کیا. موضوع مجھے دوپہر میں دیا گیا کہ آپ کو خوف الہی پہ تقریر کرنی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین موضوع کی وضاحت کرنے کی مجھے پوری پوری توفیق عطا فرمائے, اور ساتھ میں سامعین کو سننے کو, سننے والوں کو بھی اور سنانے والے کو بھی, دونوں کو پوری پوری عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. خوف الہی, تقوی, اللہ کا ڈر, ایک ایسی چیز ہے یا ایک ایسا عمل ہے کہ اگر آدمی صرف اور صرف اس بات کو جان جائے صرف کیا اللہ سے ڈرنا چاہیے تو بہت زیادہ جلدی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بہت ہی زیادہ لمبی لمبی تقریر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف اتنا بندہ جان جائے کہ اللہ کا مقام کیا ہے, اس سے ڈرنے کے فائدے کیا ہیں, اور صرف اسی سے ڈرنا چاہیے تو انسان برائیوں سے بچ جائے. آج ہم ڈرتے ہیں کن سے؟ دنیا والوں سے. دنیا والوں سے. ایک مسلمان بھی دنیا والوں سے ڈرتا ہے, برائی کرتا ہے لیکن لوگوں کے بیچ میں نہیں کر رہا ہے. کیوں؟ کہ اگر لوگوں کے بیچ میں میں نے یہ برائی کر دی تو میری انسلٹ ہو جائے گی. امام کے سامنے وہ شراب نہیں پیے گا, سگریٹ نہیں پیے گا. کیوں؟ کہیں امام صاحب میرا نام نہ لے لیں. لیکن بند کمرے میں اور چپکے چپکے تنہائی میں اس کا استعمال یہ مسلمان کر لیتا ہے. یہ حقیقت ہے.
آج مسلمانوں کا ایمان اتنا کمزور, اللہ کا ڈر بالکل ختم ہو چکا ہے. دنیا کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا, اور آپ جہان آباد کی سرزمین میں رہتے ہیں, آپ کا پٹنہ آنا جانا لگا رہتا ہے, سی سی ٹی وی کیمرے سے آپ واقف ہیں. جس جگہ پہ سی سی ٹی وی کیمرہ لگا رہتا ہے وہاں پہ ایک بات لکھی رہتی ہے کہ آپ کیمرے کے زد میں ہیں, آپ کی حرکت, آپ کا کوئی بھی کام ریکارڈ کیا جا رہا ہے. دکان کے اندر کوئی نہیں, دو چار آدمی, لیکن آدمی کوئی سامان اٹھا کر کے جیب میں بھرتا نہیں, ڈالتا نہیں ہے. کیوں؟ کیمرے کے زد میں یہ بات ریکارڈ کی جا رہی ہے, یہ کام ریکارڈ کیا جا رہا ہے, اور میں یہاں سے چلا جاؤں گا, مجھے پکڑ لی, پولیس پکڑ لے گی, یہاں کے لوگ بھجوا کر کے مجھے پکڑوا دیں کہ یہ چور ہے, کیونکہ اس نے سی سی ٹی وی کیمرے میں مجھے دیکھ لیا. تو انسان سی سی ٹی وی کیمرہ ہونے کی وجہ سے کسی سامان کو اٹھا کر کے اپنے جیب میں بھرتا نہیں, ڈرتا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کے پاس سی سی ٹی وی کیمرہ ہے تو کیا اللہ کے پاس سی سی ٹی وی کیمرہ نہیں ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دنیا والوں کے پاس سی سی ٹی وی کیمرہ ہے اور دنیا کا سی سی ٹی وی کیمرہ ایسا ہے کہ خراب بھی ہو سکتا ہے, خراب بھی ہو سکتا ہے, سی سی ٹی وی کیمرے خراب ہو سکتے ہیں, اس کو دنیا والوں نے بنایا ہے, لیکن اللہ کا سی سی ٹی وی کیمرہ کبھی خراب بھی ہونے والا نہیں ہے. آئے مسلمانوں, سوال یہ کہ تم سی سی ٹی وی کیمروں سے ڈرتے ہو, تم یہاں کے لوگوں سے ڈرتے ہو, اماموں سے ڈرتے ہو, پولیس سے ڈرتے ہو, سرکار سے ڈرتے ہو, اپنے بیوی کے سامنے غلط کام نہیں کرتے ہو, اپنے بھائیوں کے سامنے غلط کام نہیں کرتے ہو, اپنے ابو کے سامنے, امی کے سامنے غلط کام نہیں کرتے ہو, اس طرح سے میری انسلٹ ہوگی, مجھے مارا جائے گا, ذلیل کیا جائے گا, گھر سے نکال دیا جائے گا, لیکن جس رب نے تجھے پیدا کیا, جس کے پاس طاقت ہے, پوری انسانیت کو جس نے پیدا کیا ہے, پوری اس جہان کو جس نے پیدا کیا ہے, اس اللہ سے کیوں نہیں ڈرتے ہو؟ اس کے پاس تو ایسا سی سی ٹی وی کیمرہ ہے, ایسا سی سی ٹی وی کیمرہ ہے. قرآن کہتا ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. کل قیامت کے دن, کل قیامت کے دن انسان اپنی نظروں سے دیکھ لے گا, انسان اپنی نگاہوں سے دیکھ لے گا دنیا کے اندر جو برائی, جو اچھائی اس نے کی ہوگی, نمازیں پڑھی ہوگی, قرآن کی تلاوت کی ہوگی, یا کچھ کیا ہوگا, وہ ساری چیزیں اپنی نظروں سے کل قیامت کی دن دیکھے گا. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اگر کہیں چپکے چپکے برائی کی ہوگی, کھلم کھلا برائی کی ہوگی, سگریٹ پیا ہوگا, یا کچھ بھی اس نے کیا ہوا ہوگا, تو کل قیامت کے دن اپنے نظروں سے دیکھ لے گا, پتا یہ چلا دنیا کے پاس سی سی ٹی وی کیمرہ ہے تو اللہ کے پاس بھی سی سی ٹی وی کیمرہ ہے. آئے مسلمانوں, ذرا تصور کرو, ہم نے اور آپ نے اللہ کی طاقت کو سمجھا ہی نہیں, اللہ کو جانا نہیں, قرآن کی سایت کو ہم نے سمجھا ہی نہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ. اے دنیا کے لوگوں, اے مومنوں, اے اللہ کے اوپر ایمان لانے والوں, اللہ سے ڈرو, اور جیسا اللہ سے ڈرنے کا حق ہے تم ویسا اللہ سے ڈرو, تم جیسا اللہ سے ڈرنے کا حق ہے ویسا اللہ سے ڈرو. سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ اللہ سے ڈرنے کا حق کیسا ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے ہم اللہ سے کیسے ڈرے, کس طریقے سے ڈرے, کس انداز سے ڈرے؟ میرے بھائیوں, تو اللہ سے ڈرنے کا حق یہ ہے کہ بندے کے ہاتھ میں شراب, بندے کے ہاتھ میں شراب ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, گھر کے اندر بند ہے, شراب ہے, بغل میں کوریاں لڑکی بھی بیٹھی ہے, شراب کو ہاتھ میں لیے ہوئے ہے, جیسی منہ میں
جیسی منہ کے پاس وہ شراب کا گلاس لے کر یہ آتا ہے اللہ کا ڈرا جاتا ہے. آئی بندی تجھے کل قیامت کے دن تو جواب دینا پڑے گا. اللہ تجھ سے پوچھے گا تو کیا جواب دے گا. یہ تصور راتی بندہ اس شراب کو چھوڑ دے, اس بوتل کو گرا دے, اس گلاس کو چھوڑ دے اور اس لڑکی سے ہٹ جائے, یہ ہے اللہ سے ڈرنے کا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ. جیسا اللہ سے ڈرنے کا حق ہے تم ویسا اللہ سے ڈرو, ویسا اللہ سے ڈرو. میرے ساتھیوں, میرے بھائیوں, بزرگوں, ذرا تصور کرو ہم اللہ سے ویسا کہاں ڈرتے ہیں. نہیں ڈرتے, دنیا والوں سے ڈرتے ہیں, پولیس سے ڈرتے ہیں, وہاں سے الگ جا کر کے غلط کام کر بیٹھتے ہیں, بند کمرے میں نہ جانے کیسی کیسی گندگی حرکتیں کرتے ہیں. ہم اللہ سے نہیں ڈرتے, دنیا والوں سے ڈرتے ہیں, لوگوں کے سامنے تو سبحان اللہ الحمدللہ اور اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں, لیکن میرے ساتھیوں ذرا تدبر کرو کس آدمی کو اللہ زیادہ پسند کرتا ہے, کس آدمی کو جو تنہائی میں زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہو, زیادہ تنہائی میں ڈرنے والا ہو. سب کے بیچ میں تو ڈرا جا سکتا ہے لیکن تنہائی میں ڈرنا سب کی بس کی بات نہیں ہے. دل کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے بتانا میرے بھائی ہو, تنہائی میں ہو, بغل میں موبائل ہے, بغل میں اور یہاں لڑکی ہے, شراب ہے, ساری چیزیں, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. آپ جہان آباد سے ہٹ کر کے کسی ایسے شہر میں پہنچے ہو جہاں کوئی جاننے والا نہیں ہے اور وہاں پہ آپ کے پاس ایسی ایسی چیزیں آ چکی ہو, تو میرے ساتھیوں اگر اس جگہ پہ آپ ڈر رہے ہو تو آپ سمجھیے کہ اللہ سے ڈرنے کا حق یہی ہے جو تم ادا کر رہے ہو. اب چلا گیا بمبئی, اب ہمیں دیکھنے والا کوئی تھوڑی ہے, اب صاحب شراب کباب سب چل رہا ہے, کون دیکھنے والا. یہاں آیا تو پہلی سب میں حاضر اللہ بولتا. یہ حالت ہے مسلمانوں کی. میرے ساتھیوں, میرے بھائیوں, حق کا تقاتی اللہ سے ڈرنے کا حق یہ کہ بندہ اللہ سے اس انداز سے ڈرے, اس انداز سے ڈرے کہ کوئی کام کرنے سے پہلے یہ سوچے کہ میری بہن دیکھے یا نہ دیکھے, میرا بھائی دیکھے نہ دیکھے, میری ماں دیکھے یا نہ دیکھے, میرا باپ دیکھے یا نہ دیکھے, دنیا والے دیکھے یا نہ دیکھے, پولیس دیکھے یا نہ دیکھے, میرا رب تو دیکھ رہا ہے. یہ ڈرنے کا حق یہی ہے. میرے ساتھیوں ذرا تصور کرو, اندازہ لگاؤ, حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو بڑی پیاری نصیحت کی ہے. سورۃ لقمان کی چند آیتوں کی تلاوت کرنا, سورۃ لقمان کی چند آیتوں کی تلاوت کرنا. سورۃ لقمان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی اور نصیحت کرتے وقت آپ نے فرمایا, حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی, آئے جہان آباد کے لوگوں آپ بھی اپنے بیٹے کو ضرور یہ نصیحت کرنا. حضرت لقمان کی نصیحت کو اللہ کو اتنی پسند آئی, اتنی پسند آئی کہ اللہ نے اس بات کو قرآن کریم کے اندر ریکارڈ کر دیا. کیا کہا, یا بنیا ان تک مثقال حبہ